السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پاکستانی ٹریکٹر۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل، تو آج میں آپ کو دکھا رہا ہوں ایک کمپیوٹر کرتے ہوئے رقبہ، جو کہ یہاں سے پہلے وہ ماڈیفائی گئی تھی، تو اس کے بعد یہ کچھ یعنی اس کے لیے کچھ اب ان کا رقبہ تقریباً پلین کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد یہ شاید کچھ اس کے اندر اگائیں گے، اب یہ نہیں پتہ۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی پیارے مناظر، جو کہ رقبے کا لیول ہو رہا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، واچ کریں، بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر اچھی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ یہ دیکھیں، یہ کمپیوٹر سسٹم لگا ہوا ہے، جیسے ہی یہ رقبہ بالکل ایک جیسا ایک ہی لیول میں آ جائے گا تو اس کے بعد یہاں سے اپنی ریڈ یا گرین جو بتی ہے وہ جلیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں بیوٹیفل مناظر۔ تو چلو، میں نے کہا آج لوڈنگ کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ڈال دیں، سو یو کین مسٹ جوائے دیس فرام دس ویڈیو۔ یہاں سے سامنے سورج ہے، اس وجہ سے رزلٹ صحیح نہیں آ رہا۔ میں اس سائڈ پر جا رہا ہوں جہاں اس وقت ٹریکٹر ہیں،